बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं इस वक्त हम पढ़ते हैं उर्दू और जमात होती है हमारी चहारम। आज हमने सबक नंबर 12.1 पढ़ना है, जिसका उन्वान है हुकूक व फराइज़। आपके आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम या हासिल ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। डाक खाना, बैंक, अस्पताल और लारी अड्डा वगैरह पर तहरीर शुदा हिदायत पढ़ सकें। यानी इनमें से कोई सी भी जगह अगर आपको कहीं जाने का मौका मिले, वो डाक खाना हो, बैंक हो, अस्पताल हो या लारी अड्डा, तो वहां पर दर्ज मुख्तलिफ हिदायत होती हैं, अवामुन नास के लिए होती हैं, लोगों के लिए होती हैं। आप उनको पढ़ सकें और पढ़ने के साथ साथ उनको समझ सकें। इसी पे आज हम काम करेंगे मुख्तलिफ हिदायत की सूरत में। सबसे पहले इस्लामी पहलू देख लेते हैं सबक का। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइनुल कुलूब, जान लो कि अल्लाह ही के जिक्र से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। बेशक ऐसा ही है कि जब इंसान बहुत ज़्यादा परेशान होता है, उसे किसी मुश्किल का कोई हल सुझाई नहीं दे रहा होता, उसको लगता है कि अब बस इसके बाद पता नहीं क्या होने वाला है, तो उस वक्त अगर वो सच्चे दिल से अल्लाह ताला को पुकारे, अल्लाह ताला को याद करे, तो उसके बेचैन और परेशान दिल को सुकून हासिल होता है। अगर आपके साथ खुदा ना ख्वास्ता कभी ऐसा हो कि किसी वजह से आप बहुत परेशान हो, किसी परेशानी बेचैनी का शिकार हो, तो अल्लाह ताला को याद करें, उसका जिक्र करें, तो आपके यकीनन दिल को सुकून हासिल होगा। जल्दी से करेंगे दोहराई। मुतज़ाद और मुतरादिफ अल्फाज में क्या फ़र्क है? बहुत अहम सवाल है। हम आम तौर पे जब काम कर रहे होते हैं तो आपको अगर अल्फाज के मुतज़ाद दिए जाएं तो आप फ़ौरन से बता देते हैं। इसी तरह अगर आपको कुछ अल्फाज दिए जाएं और उनका मुतरादिफ बताने के लिए कहा जाए तो आप वो भी फ़ौरन बता देते हैं। बताना आपने ये है कि मुतज़ाद और मुतरादिफ में फ़र्क क्या है। वीडियो को रोकिए और बताइए। जी यकीनन आप सब ने मुतरादिफ और मुतज़ाद का फ़र्क अपनी मुअल्लिमा को बताया होगा। देखते हैं हमने आज पढ़ने से पहले कौन सा काम करना है। आप में से कोई बता सकता है कि क्या अभी आपने कभी आप अस्पताल, डाकखाना, लारी अड्डा या बैंक गए हैं अपने अम्मी अब्बू के साथ, बड़े भाई के साथ, बहन के साथ, किसी के साथ भी? आपने वीडियो को रोकना है। जो बच्चा जहां गया है इन जगहों में से, मज़कूरा जगहों में से, जैसे अस्पताल है, डाक खाना है, लारी अड्डा और बैंक है, तो आपने वीडियो को रोकते हुए अपनी मुअल्लिमा को बताना है। जी आप सबने बताया कि आप में से कौन सा बच्चा किस जगह जा चुका है। शाबाश। इसी से मुतल्लिका हमारा आज का काम है। आज हम डाकखाना, बैंक, अस्पताल और लारी अड्डा वगैरह पर तहरीर शुदा हिदायत को पढ़ेंगे या इनको पढ़ना सीखेंगे, या वहां पर अगर कोई हिदायत लिखी हो तो उनको समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, आपके पास सबसे पहले एक हिदायत है, आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा आपकी स्क्रीन पे। ये गवर्नमेंट की तरफ से, हुकूमत की तरफ से दी जाती है शदीद गर्मी के दिनों में हीट स्ट्रोक के लिए। हीट स्ट्रोक से ज़्यादा जिन लोगों को मुतासर होने का खदशा होता है, इनमें बच्चे, बुजुर्ग, मजदूर, खिलाड़ी और मरीज शामिल हैं। अब ये वाली जो हिदायत होती हैं हीट स्ट्रोक की, ये तमाम हिदायत ये आपके किसी अस्पताल में दर्ज होती हैं, और फिर उनके साथ जो हिदायत के साथ एहतियाती तदाबीर होती हैं कि आपने ऐसी सूरत में जब आपको खुदा न ख्वास्ता हीट स्ट्रोक हो जाए तो उस सूरत में क्या करना है। ये आप इस तरह का जो हिदायतनामा है ये कहाँ पे पढ़ते हैं? अस्पतालों में। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पे आपको हम बहसियत पाकिस्तानी अगर देखें तो हम नादरा की सहूलत, नादरा ई सहूलत, ये हम इस तरह की हिदायत भी पढ़ते हैं। अगर नादरा के दफ्तर जाना हो, आपने अपना बे फॉर्म बनवाना हो, आपके वालिदैन के साथ आप जाएं, तो आप इस तरह की पढ़ते हैं कि अगर गाड़ी का टोकन हो या टैक्स हो या गाड़ी की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो, तो ये सब हम नादरा के ई सहूलत से करवा सकते हैं। इसके अलावा नादरा ई सहूलत पर आप अपने गैस, बिजली, पानी और टेलीफोन के बिल्स भी जमा करवा सकते हैं। इसी तरह से हमारे पास वोटर बनने के फ़वाइद और तरीक़ेकार, ये वो तमाम चीज़ें हैं या ये वो हिदायत है जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं और हम इनको कहीं ना कहीं पढ़ते हैं, इनसे फ़ायदा उठाते हैं। इसी तरह से आपने ये हिदायत बहुत ज़्यादा, इस तरह के पोस्टर, इस तरह का हिदायतनामा गुज़श्ता 2 सालों में, 2.5 सालों में ज़रूर देखे होंगे। ये हिदायतनामा हर जगह हमें दिखाई दिया। बैंक हो वहाँ पर था, डाक खाने में, लारी अड्डों पर, अस्पतालों में तो ख़ास तौर पे इस तरह के पोस्टर्स, बल्कि बड़े बड़े फ्लैक्स और चार्ट्स बनवा के लगाए गए, जिसका मकसद क्या होता है? इस तरह की हिदायत का क्या मकसद होता है कि अवामुन नास को उनमें शऊर उजागर किया जाए, उनमें इस चीज़ का जज्बा पैदा किया जाए, या उन्हें एहसास दिलाया जाए, या उन्हें आगाह किया जाए कि कहाँ पे, किस जगह पे जहाँ वो मौजूद हैं वहाँ के लिए क्या हिदायत है, वहाँ पे
کون سے آداب ہیں, کون سی چیزیں جن کا خیال رکھنا ضروری ہے. جیسے یہاں پہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے بارے میں ایک پوسٹر ہے جو آپ کو, میں نے جیسے آپ کو بتایا, آپ کسی دکان پہ گئے وہاں پہ بھی نظر آئے گا, لاری اڈے پہ بھی نظر آئے گا, اسپتال میں بھی نظر آئے گا, اسکولوں میں نظر آئے گا. اس میں کیا تھا, جیسے اس پہ ہدایات دی جاتی ہیں ماسک پہن کر. آپ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو ہم کس طرح سے روک سکتے ہیں؟ ماسک پہن کر. ساتھ میں اس طرح تصاویر, سماجی فاصلہ برقرار رکھ کے, ہاتھ نہ ملا کر, اسی طرح سے ہاتھ کو بغیر دھوئے ناک اور منہ پر نہ لگا کر. ہم اس طرح سے ان تمام طریقوں پر عمل کر کے کرونا وائرس کو روک سکتے ہیں یا اس سے بچ سکتے ہیں. آپ ان ہدایات سے بخوبی واقف ہو چکے ہیں, ان پہ آپ سب نے یقیناً عمل بھی کیا ہوگا, اسی لیے ہم نے اتنی کامیابی سے اپنے ملک میں کرونا پہ قابو پایا. اسی طرح سے آپ کے پاس ایزی پیسہ کی اگر آپ دکان پہ جائیں یا آپ موبائل فون کی یا گھروں کے کونوں پہ, جو گلیوں کے کونوں پہ جو دکانیں بنی ہوئی ہوتی ہیں, وہاں پہ اس طرح کی ہدایات ہوتی ہیں کہ بجلی, سوئی, گیس, ٹیلی فون کے بل یہاں جمع کروائیں. یہ ایزی پیسہ کے لیے ہوتا ہے. یہ والی جو ہدایت ہوتی ہے نا آپ کی, بجلی, سوئی, گیس, ٹیلی فون کے بل, یہ عام طور پر بینکوں کے باہر بھی لگی ہوئی ہوتی ہے, ڈاک خانے کے باہر بھی لگی ہوئی ہوتی ہے کہ آپ اپنے بجلی, گیس اور پانی کے بل یہاں پر جمع کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ اچھا, ایک یہ تصویر ہوتی ہے, یہ تصویر ہر اس جگہ پہ لگائی جاتی ہے یا اس کا پوسٹر آپ کو ہر اس جگہ پر دکھائی دیتا ہے جہاں پر لوگوں کا ہجوم زیادہ ہو, یا وہ ایسی جگہ ہو کہ جہاں پہ آپ نے زیادہ سے زیادہ خاموشی کا مظاہرہ کرنا. جیسے بینکوں میں خاص طور پر آپ بینک جائیں تو وہاں پر ٹیلی فون کے استعمال کی ممانعت ہے, منع کیا جاتا ہے. اسی طرح سے جب آپ اسپتال جاتے ہیں تو وہاں پر بھی آپ کو بار بار یہ بتایا جا رہا ہوتا ہے, آپ کو یہ والا پوسٹر دکھائی دیتا ہے یا دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر آپ نے ٹیلی فون کا استعمال نہیں کرنا. اگر آپ غور کریں تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ وہ جو لوگ بیمار ہوتے ہیں, جو داخل ہوئے ہوتے ہیں یا وہاں پہ علاج کے لیے آئے ہوتے ہیں, ان کو ٹیلی فون کا وہ جو شور ہوتا ہے, اس کی جو گھنٹی ہوتی ہے, اس کی جو آواز ہوتی ہے, وہ تکلیف دے رہی ہوتی ہے. بینک میں بھی اسی لیے منع کیا جاتا ہے, اسپتال میں منع کیا جاتا ہے. اسی طرح ڈاک خانوں میں بھی عام طور پر جو بڑے ڈاک خانے ہوتے ہیں وہاں پر بھی ٹیلی فون کے استعمال سے منع کیا جاتا ہے. تو یہ وہ ہدایات ہیں جو ہماری روزمرہ زندگی میں ہم کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی صورت میں دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کو سمجھ رہے ہوتے ہیں. یقیناً آپ کو یہ تمام ہدایات اچھے سے سمجھ آ گئی ہوں گی. ان میں سے بہت سی ہدایات ایسی ہوں گی جو آپ پڑھ چکے ہیں یا جن سے آپ پہلے سے واقف تھے. اگر نہیں واقف تھے تو ابھی یقیناً آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. اب آپ جلدی سے کیجئے ایک انفرادی سرگرمی. آپ نے اسپتال, بینک یا لاری اڈا پر جو ہدایات کبھی پڑھی ہیں, ان میں سے کوئی سی بھی 3 آپ نے خود سے تحریر کرنی ہے اپنی اردو کی کاپی پر. کام کرنے کا طریقہ آپ جانتے ہیں, ویڈیو کو آپ روکیں گے اور پھر آپ اس سرگرمی کو کریں گے. جی, انفرادی سرگرمی آپ سب نے کر لی. گروہی سرگرمی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگی. مناسب گروہوں میں تقسیم ہو کر بینک, اسپتال اور ڈاک خانہ کے لیے مختلف ہدایات کے پوسٹر بنائیں اور جماعت کے تختہ نرم پر چسپاں کریں. اس کا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ 3 گروہوں میں تقسیم ہوں. آپ کی جماعت کی جتنی تعداد ہے 3 گروہوں میں تقسیم ہو جائیے. ایک گروہ جو ہے وہ بینک کے لیے ہدایات کا پوسٹر بنائے. پوسٹر آپ نے بنانے ہیں, آپ کے پاس جو کمپیوٹر شیٹ ہوتی ہے, کمپیوٹر کا کاغذ ہوتا ہے, اس پر. ٹھیک ہے. دوسرا گروہ جو ہے وہ اسپتال کے لیے بنائے اور تیسرا گروہ ڈاک خانے کے لیے پوسٹر بنائے جس پہ ہدایات لکھی ہوں. آپ اس کو تصویری صورت میں بنا سکتے ہیں, نیچے ہدایت درج کر سکتے ہیں. جیسے آپ کو بہتر لگے, آپ ایک ایسے خیال کے ساتھ جو بہت نیا ہو, اچھوتا ہو, اس پہ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کو آپ نے بنانے کے بعد جو آپ کے کمرہ جماعت میں تختہ نرم موجود ہوتے ہیں اس پر چسپاں کر دینے. ٹھیک ہے. ویڈیو کو روکیے اور یہ دلچسپ سرگرمی ابھی کیجیے. آپ سب نے یقیناً یہ سرگرمی بھی کر لی ہوگی. آپ کے لیے ایک ورک شیٹ بنائی گئی جس میں کچھ ہدایات دی گئی ہیں. آپ نے ان ہدایات کو جو مختلف جگہوں پر درج ہوتی ہیں ان کو درست طریقے سے پڑھنا ہے اور سمجھنا ہے, اور پڑھ کر سمجھ کر اپنے والدین کو بتانا ہے کہ اس ہدایت کا کیا مطلب ہے اور یہاں اس ہدایت کو ہم کہاں کہاں اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس کو استعمال کر سکتے ہیں, اور یہ کون کون سی جگہ پر آپ کو لکھی ہوئی دکھائی دیتی ہے. ورک شیٹ کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گے جس کو آپ گھر سے کر کے لائیں گے. ٹھیک ہے. یہ تھا ہمارا آج کا کام. یقیناً آپ نے بہت سی نئی ہدایات سیکھی ہوں گی, اور اب جو چیزیں آپ نے سیکھی آپ اس پہ اس طرح سے عمل کریں گے کہ اس کے بعد آپ کو اگر کبھی بینک, اسپتال, ڈاک خانے یا لاری اڈے پہ جانے کی کبھی موقع ملے, آپ کبھی جائیں تو آپ ان ہدایات کو ذہن میں رکھیں, اور اگر نہیں بھی درج ہیں تو آپ ان پہ عمل کریں تاکہ آپ ایک باشعور شہری کے طور پر سب کے سامنے آئیں. اپنا خیال رکھیں. کل اگلے سبق کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ. شکریہ.